السلام علیکم فرینڈس، السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ امید کرتی کہ ویورس آپ سب خوش و خیریت سے ہوں۔ سو فرینڈس، اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ ایسے ہی خوش و خیریت سے رکھے۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں بوب ہیئر کٹس اینڈ ہیئر کلرس، بہت ہی زیادہ اسٹائلش اینڈ ڈیسنٹ ہے۔ سو فرینڈس، امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی، تو آپ لوگ اسے لاسٹ تک ضرور دیکھے گا۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو آپ لوگ اسے اپنے فرینڈس، ریلیٹیو اینڈ نیبرس وغیرہ سے ضرور شیئر کریں، تاکہ وہ بھی ہماری اسٹائلش اینڈ ڈیسنٹ سی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز سے آئیڈیاز کیری کر سکیں۔ تو اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو آپ لوگ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ لوگوں تک پہنچ سکیں اور آپ لوگ ان سے آئیڈیاز کیری کر سکیں۔ تو جیسے کہ آپ لوگ اس وقت سلائڈس میں دیکھ سکتی ہیں، ہم آپ کو دکھا رہے ہیں اینڈ ڈفرنٹ ٹائپ کے ہیئر کٹس، بہت ہی زیادہ اسٹائلش سے اینڈ امیزنگ سے ویئرس کے آپ لوگوں پر بہت ہی زیادہ سوٹ کریں گے۔ آپ لوگ انہیں ٹرائی ضرور کیجیے گا۔ آپ لوگ سلائڈس میں دیکھ سکتی ہیں، بہت ہی زیادہ اسٹائلش سے ہیں، ڈفرینٹ ٹائپ کے ہیں، تو آپ لوگ انہیں ٹرائی ضرور کیجیے گا۔ یہ ہر ایج کے وومنس کے لیے، گرلس کے لیے، ٹین ایجرس گرلس کے لیے ہیں۔ ویئرس آپ انہیں ٹرائی ضرور کیجیے گا، یہ آپ کے لک کو مکمل طور پر چینج کر دیں گے، آپ کو بہت ہی زیادہ اسٹائلش سے دکھائیں گے۔ تو آپ لوگ انہیں ٹرائی کیجیے گا۔ اگر آپ ہیئر کلر ٹرائی کرنا چاہیں تو ویورس وہ بھی ٹرائی کر سکتی ہیں، بہت زیادہ یونیک سے ہیں، آپ لوگوں پہ بہت ہی زیادہ سوٹ کریں گے۔ یہ ہر ٹائپ کے فیسز کے لیے ہیں، تو آپ انہیں ٹرائی کریں اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتائیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی۔ تو انشاءاللہ ویورس، ہم آپ کے لیے مزید ایسی اسٹائلش اینڈ ڈیسنٹ سی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز لائیں گے، تاکہ آپ لوگ ان سے آئیڈیاز کیری کر سکیں۔ تو اگر آپ لوگ اپنی چوائس کے مطابق فیشن سے، ہیئر کٹ سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنا چاہیں تو آپ لوگ ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔ تو انشاءاللہ ویورس، ہم آپ کی چوائس کے مطابق ہیئر کٹ سے ریلیٹڈ ویڈیوز لائیں گے، تاکہ آپ لوگ ان سے آئیڈیاز کیری کر سکیں۔ تو مزید ایسی اسٹائلش اینڈ ڈیسنٹ سی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیں۔ آپ کو ہمارے چینل پر مینز ہیئر کٹ سے ریلیٹڈ ویڈیوز دکھائی جاتی ہیں، بیبیز ہیئر کٹ سے ریلیٹڈ ویڈیوز دکھائی جاتی ہیں، وومنس گرلس کے لیے ریلیٹڈ ویڈیوز دکھائی جاتی ہے۔ تو آپ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند ہے تو آپ اسے زیادہ سے زیادہ لائک، شیئر اینڈ کمنٹ کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ سو فرینڈس، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔ تھینکس فار واچنگ مائی چینل، تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز۔ خدا حافظ۔